أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم عن لسان إبراهيم عليه السلام: فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. اللہ کا تعارف قرآن مجید میں جو ہمیں دیا گیا ہے اس کے بارے میں کہ بندے کو اللہ کی کتنی ضرورت ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قصہ بہت سی شکلوں میں بیان کیا گیا ہے. اس میں ایک بات یہ ہے کہ اپنی ستارہ پرست قوم سے وہ کہتے ہیں کہ تمہارے سارے بت جو ہیں وہ میرے دشمن ہیں اور اللہ میرا دوست ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو اپنا خلیل بنایا, سخت گہرا دوست, خلیل اللہ, اللہ تعالیٰ کا گہرا دوست, ایسا دوست جیسا کوئی اور نہ ہو, وہ خلیل اللہ ہے. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کے خلیل ہیں, وہ بھی خلیل اللہ ہیں, کیونکہ سب پیغمبروں سے بڑا مقام ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. اللہ ہمیں ان کی زیارت نصیب فرمائے اور قیامت کے دن ان کا ساتھ نصیب فرمائے. وہ فرماتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام, سورۃ الشعراء میں اللہ نے ان کی باتیں لکھی ہیں کہ وہی جو حضرت ابراہیم اپنی قوم سے کہتے تھے کہ دیکھو تمہارے بت سب میرے دشمن ہیں, الا رب العالمین, مگر جو رب العالمین ہے وہ میرا دوست ہے. پھر کہا کہ اس کا تعارف کیا ہے, الذی خلقنی فہو یہدین, جس نے مجھے زندگی بخشی ہے وہ میرا رب ہے, اور جس نے مجھے ہدایت بخشی ہے وہ میرا رب ہے. سب سے بڑی نعمتیں کون سی ہیں؟ زندگی اور ہدایت. کسی اور چیز کا ذکر نہیں کیا کہ جس نے مجھے اتنی زمین دی یا اتنے بچے دیے, اتنے میرے گھر بنا دیے. نہیں, یہ چیزیں چھوٹی ہیں. اگر ہدایت نہ ہو تو ان چیزوں کا کوئی فائدہ نہیں, بلکہ یہ قیامت کے دن یہ سب نعمتیں عذاب بن جائیں گی. اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے. انہوں نے فرمایا کہ اللہ وہ ہے جو زندگی دیتا ہے اور ہدایت دیتا ہے, اسی لیے تو وحدہ لا شریک ہے, کسی اور کی عبادت نہیں کر سکتے. پھر فرمایا کہ سب سے زیادہ ضروری چیز زندہ رہنے کے لیے کیا ہے, کھانا اور پینا, جو کافر بھی اس کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا اور مومن بھی. الذی ہو یطعمنی ویسقین, کہ اگر میں ایک لقمہ بھی کھاتا ہوں تو میرا اللہ کھلاتا ہے, غیر اللہ نہیں کھلاتا. اور ایک پانی کا گھونٹ بھی پیتا ہوں تو میرا اللہ مجھے وہ نوازتا ہے. قرآن کہتا ہے کہ ان سے پوچھو کہ عذبن فراتن سائغن للشاربین, ہم نے میٹھا ٹھنڈا اور خوبصورت پانی جو گلے سے فوراً نیچے اتر جاتا ہے وہ کس نے پیدا کیا ہے؟ کیا کوئی غیر اللہ ایک بوند کا قطرہ بھی کسی کو دے سکتا ہے؟ اور قرآن کہتا ہے لن یخلقوا ذبابا, ساری دنیا کے لوگ مل کے بھی نیک اور بد سب مل جائیں تو ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے. یہ اللہ کا تعارف ہے. جب اللہ اپنا تعارف کرواتا ہے تو اپنی طاقتیں, اپنی قوتیں بتاتا ہے کہ سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے تخلیق. آپ اسلحہ بنائیں, اسلحہ پوری دنیا کی سب سے بڑی طاقت جدید اسلحہ ہے, جس کا اللہ نے مسلمانوں کو حکم دیا اور مسلمان سوئے پڑے. وَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ, کہ اپنے گھوڑے باندھ کے رکھو, ہر وقت تیار, اور ہر قسم کی طاقت جمع کرو, جدید ترین طاقت, من قواتن, ذرے سے لے کر ایٹم بم تک ہر قسم کی طاقت جمع رکھو. لیکن مسلمان دعائیں کر رہے ہیں, اللہ ان کو ہدایت نصیب فرمائے. دعائیں جو ہیں وہ اسلحے کے بغیر جنگ میں آپ کو جتوا نہیں سکتی, کیونکہ اللہ کے پیغمبر سے بڑی دعا کسی کی نہیں. اور غزوہ بدر میں وہ رو رو کے دعائیں کر رہے تھے, حتیٰ کہ چادر نیچے گر گئی اور حضرت ابو بکر صدیق نے اپنے کندھوں پہ رکھی, کہا بس کریں, اللہ آپ کی دعا ضرور قبول کرے گا. لیکن کس وقت دعائیں کر رہے تھے؟ ٹوٹی پھوٹی تلواریں اور زرے ساتھ لے کے, اور مسلمان محرابوں اور ممبروں اور خانقاہوں میں بیٹھ کے اللہ سے دعائیں کر رہے ہیں. تو وہ بھول گئے ہو, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ, دعاؤں میں بھی اسوہ حسنہ, سب سے اچھی مثال رسول اللہ کی ہے.
کہ آپ علیہ السلام دعائیں بھی مانگ کرتے تھے اور دوائیں بھی کرتے تھے، جنگ کا سامان بھی ساتھ رکھا ہے. اور کسی نے کہا کہ کفار 3 گنا تھے اور پیغمبر علیہ السلام کے ساتھی 1 گنا تھے، 30 اور 70 کا مقابلہ ہے. وہ 70 ہے، یہ 30 ہے، تو کیا 100 میں اتنا مقابلہ ہے؟ اس کے بعد ان کے پاس ہزاروں تلواریں، ان کے پاس سینکڑوں یا درجنوں. پھر زرہ ہے تو اس کے مقابلے میں تھوڑی زرہ ہے، اور اونٹ ہے 1000 تو ان کے پاس 100 اونٹ ہے یا اس سے بھی کم. گھوڑے ہیں تو اس کے مقابلے میں گھوڑے بھی ہیں، تلواروں کے مقابلے میں تلواریں بھی ہیں، اور بندوں کے مقابلے میں بندے بھی ہیں، اور ان کے بتوں کے مقابلے میں ان کا اکیلا رب ہے. مقابلہ کیا ہے؟ غور سے سن لو، مقابلہ کیسے ہوتا ہے، مقابلہ زندگی کی دوڑ میں کیسے ہوتا ہے. مقابلہ برابری سے نہیں ہوتا، مقابلہ اس طرح ہوتا ہے کہ جو جو چیزیں ان کے پاس تھیں وہ چیزیں نبی پاک کے پاس تھیں، چاہے ان کی مقدار تھوڑی تھی. مقدار تھوڑی ہو پھر بھی مقابلہ ہو سکتا ہے، لیکن چیزوں کے بغیر مقابلہ نہیں ہو سکتا. آپ علیہ السلام نے تلواروں کے مقابلے میں تلواریں لی، زرہ کے مقابلے میں زرہ لی، کہ دنیا دار الاسباب ہے، وہاں پہ اسباب سورسز استعمال کیے جائیں گے، لیکن یقین اور اعتقاد اور اعتماد صرف اور صرف اللہ کی ذات پہ کیا جائے. یہ دعا ہے کہ تلواریں بھی ہیں، گھوڑے بھی ہیں، بندے بھی ہیں، لیکن اللہ میں دعا آپ سے مانگتا ہوں، اگر آپ نے ہمیں مدد نہ کی تو یہ تلواریں، گھوڑے اور بندے یہ سب ضائع ہو جائیں گے. یہ عقیدہ توحید. اللہ کی ضرورت میدان جنگ میں ہے، اللہ کی ضرورت بندے کو دنیا میں آنے کے لیے ہے. حل عطا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا. قرآن میں اللہ ہمارا بھی تعارف کرواتا ہے اور اپنا بھی تعارف کرواتا ہے، اور بندے کو اللہ کے ساتھ ملا کے دیکھ لو، شرک ہے، اور اللہ کے مقابلے میں دیکھ لو، اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. قرآن کہتا ہے کہ میں وہ ہوں، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، کہ میں حی قیوم ہمیشہ سے زندہ اور تمہیں بھی زندگیاں بخشنے والا ہوں. هو الذی اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا. میں وہ ہوں جس نے تمہیں تمہاری ماں کے پیٹ سے نکالا ہے، اگر میں نہ نکالتا تو کوئی رستہ نہیں مل سکتا. حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ اگر اللہ ماں کے پیٹ سے نکالنے کا بندے کو رستہ نہ دے تو انسان اندر گل چھڑ کے مر جائے، اس کو رستہ نہ ملے. یہ راستے اللہ بناتا ہے، اور اس وقت کو بھی اللہ مقرر کرتا ہے کہ اپنی ماں کے پیٹ سے کس وقت باہر آئے گا. قرآن کہتا ہے لم یکن شیئا مذکورا، میں تو وہ ہوں جو تمہیں زندگی بخشتا ہوں، اور تم وہ ہو کہ زندگی سے پہلے تمہارا کوئی نام نہیں تھا، کوئی پہچان نہیں تھی. هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء، اور تمہاری شکلیں صورتیں تو بعد میں بنی ہیں، ماں کے پیٹ میں جو پانی تھا اور خون تھا اس کے اوپر جو تصویریں بنائی تھیں وہ میں نے بنائی تھی، اور جس طرح چاہوں میں بنا دوں، میری بنائی ہوئی شکل کو کبھی بدل کے دکھاؤں. اس لیے اللہ کے نبی نے فرمایا جو عورتیں اپنے آنکھوں کے اوپر سے بال مونڈتی ہیں اور اپنے پلکوں کے بال اکھاڑتی ہیں، اور اللہ کے نبی نے کہا لعن اللہ المتنمصات، ان بال اکھاڑنے والی عورتوں کو اللہ نے لعنت کی ہے جو اپنے آنکھوں کے اوپر والے بالوں کو خراب کرتی ہیں. کیونکہ اللہ کی بنائی ہوئی تخلیق اور ڈیزائن کو خراب ہم نہیں کر سکتے، اس لیے اس ڈیزائن میں داڑھی بھی شامل ہے، تو بندوں کو چاہیے اس کو خراب نہ کرے. اللہ کے نبی نے، سارے نبیوں نے، سب اللہ کے ولیوں نے داڑھی رکھی تھی، تو اس کو بھی نہ چھیڑو، معاف کر دو، اللہ تمہیں معاف کرے گا. یہ ہماری استدعا ہے. اس طرح اللہ فرماتے ہیں اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا. لوگو، باتیں کرتے ہو اٹھ اٹھ کے، میرے خلاف بڑے بڑے بندے کھڑے کر دیتے ہو، کبھی غور کرو. اللہ دعوت فکر دیتے ہیں، 800 آیتیں ہیں قرآن میں جس میں اللہ سوچنے کی دعوت دیتے ہیں. افلا یتدبرون القرآن، غور کرو. ام لم یتفکروا، کیا تم نے سوچا نہیں ہے. ان فی ذلک الآیات لأولی الالباب، میرے قرآن میں نشانیاں ہیں سمجھنے والوں کے لیے، صرف ماننے والوں کے لیے نہیں بلکہ سمجھنے والوں کے لیے. 800 آیتیں ہیں جو زمین و آسمان میں غور و فکر کرنے کی دعوت دیتی ہیں. تو جو اللہ کسی چیز کا حکم دے وہ عبادت ہوتی ہے، سوچنا بھی عبادت ہے. اللہ کی ذات میں، اللہ کی صفات میں، اس کی تخلیق میں، اس کے بندوں میں، جڑی بوٹیوں میں، شجر حجر اور کھیتوں میں، بارشوں اور طوفانوں میں سوچو بچار کرنا، یہ بھی ایک عبادت ہے. اللہ کہتے ہیں کہ تم نے یہ مجھے بتاؤ تم کہ آسمان جیسی بڑی مخلوق کو پیدا کرنا مشکل ہے یا تمہیں پیدا کرنا مشکل ہے،
اور اگر تمہارے سے پوچھوں تو تم کہو گے آسمان تو دنیا سے بھی بڑا ہے، انسان تو اتنی سی چیز ہے، آسمان مشکل ہے. تو اللہ کہتے ہیں آسمان ہم نے بھلا کیسے بنایا تھا؟ ہم نے کہا تھا بن جاؤ، تو آسمان بن گیا تھا. اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون. میں تو کہتا ہوں کن، ہو جا، اور میرے الفاظ سے پہلے ہی وہ چیز ہوئی پڑی ہوئی ہوتی. اور تم سوچتے ہو، پھر جمع کرتے ہو، پھر ڈیزائن سوچتے ہو، پھر بناتے ہو، پھر کبھی کبھی تمہارا بنایا ہوا ڈیزائن بھی خراب ہو جاتا ہے. اور تم محنتیں کرتے ہو، کبھی محنت بھی برباد ہو جاتی ہے. میں صرف ارادہ کرتا ہوں تو چیز پہلے ہی موجود ہوتی ہے. کیا دنیا میں کوئی ولی پیغمبر، کوئی نیک سے نیک آدمی ایسے کر سکتا ہے؟ اللہ کا دعویٰ ہے اور اللہ کا چیلنج ہے سورہ حج کے آخر میں کہ سب دنیا مل کے ایک مکھی پیدا نہیں کر سکتے. ام لہم شرک فی السماوات. اللہ کہتے ہیں کہ جو میرے مقابلے میں، دیکھو اللہ کتنے پیار سے بات کرتے ہیں. ہم مارتے ہیں ڈنڈے اپنے مخالف کو، اللہ تعالی ہماری اصلاح فرمائے، اللہ ہمیں سمجھ دے کہ ہم اپنے مخالف کو برا کہتے ہیں. اللہ اپنے دشمن کو کہہ رہا ہے سوچو تو صحیح. اللہ کا دشمن مشرک ہے، لات منات عزا اور بتوں کا پجاری ہے. اللہ ان سے 800 آیتوں میں کہتا ہے سوچو تو صحیح، غور تو کرو، کیا پتا تم سوچو اور تمہیں اللہ ہدایت دے دے. لیکن اگر کوئی سوچے نہ، کوئی غور نہ کرے، کوئی اللہ کی طرف توجہ ہی نہ دے، اس کی قدر ہی نہ کرے، اس کو کبھی محسوس ہی نہ کرے، تو اللہ پھر اس کا کیا کرے؟ یہدی الیہ من ینیب. اللہ کا وعدہ ہے سسٹم کہ میں ہدایت اس کو دوں گا جو میری طرف چل کے آئے گا، میں کسی کا محتاج نہیں. اللہ نے کہا کہ کھانے میں تم میرے محتاج ہو، پینے میں میرے محتاج ہو، اولاد میں، اولاد کے حصول میں تم میرے محتاج ہو. تمہاری بیوی اپنی مرضی سے اولاد پیدا نہیں کر سکتی، تم اپنی مرضی سے کسی کے باپ نہیں بن سکتے. یقین نہیں آتا تو دنیا میں ان ولیوں اور پیغمبروں کے قصے پڑھ لو جن کو نیک اور اللہ کا پیغمبر اور ولی ہونے کے باوجود بھی اللہ نے اولاد نہیں دی. اور دنیا میں ان کو دیکھ لو جن بیچاروں کا کوئی بیٹا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بیٹے نصیب فرمائے. دنیا جہان کے ڈاکٹر مل کے علاج تو کر سکتے ہیں لیکن کسی کو بیٹا نہیں دے سکتے، بیٹی نہیں دے سکتے. یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا واناثا ویجعل من یشاء عقیما. سورۃ الشورا کے آخر میں پڑھ لو کہ میں وہ ہوں کہ اولاد میں بھی تم میرے محتاج ہو. نکاح کر لو، شادی کر لو، دعوتیں اڑا لو، سارے بندوبست کر لو، ساری ٹکرے مار لو، دوائیاں استعمال کر لو، حکیموں اور طبیبوں سے مل لو، لیکن اس کے باوجود تم میرے محتاج ہو. میں نہ چاہوں تو تمہیں کچھ بھی نہیں مل سکتا. اور کہا کہ جس کو چاہوں بیٹے دے دوں، اور جس کو چاہوں صرف بیٹیاں دے دوں، اور جس کو چاہوں بیٹے اور بیٹیاں دونوں دے دوں، اور چوتھی کیٹیگری جس کو چاہوں کچھ بھی نہ دوں. تمہارے عمل پہ بھی میری چاہت غالب ہے، تمہاری سوچ کے اوپر بھی میرے ارادے کی حکومت ہے. اللہ یہ ہے کہ جو چاہے کرے، تم اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. پھر اللہ کہتا ہے کتنی کمائی کرتے ہو؟ تم جتنی بھی کمائی کرتے ہو وہ میری وجہ سے کرتے ہو. سورۃ الاعراف. اللہ کا تعارف دیکھیں، تمہیں اللہ کا تعارف سننے کو ملے تمہیں اللہ سے محبت ہو جائے گی. اللہ کا تعارف، ہر چیز اس کی بے مثال ہے. لیس کمثلہ شیء. اللہ کی ذات. کہا کہ جب تم دنیا میں کماتے ہو تو اس میں بھی میرے محتاج ہو. کہاں لکھا ہے؟ سورۃ الاعراف میں. قرآن کہتا ہے اے حضرت آدم جنت میں کھاؤ پیو، پیدا کرنے سے پہلے اس کی غذا کو پیدا کیا، اور اس کی ضرورت سے پہلے اس کی ضرورت کے سامان کو پیدا کیا. انسان کو، آدم کو حوا کی ضرورت تھی، اس سے پہلے ہی بندوبست کر کے رکھا تھا، پھر عطا کیا. آدم کے پیٹ میں بھوک تھی اور اللہ نے جنت پہلے سجائی، آدم کو بعد میں پیدا کیا. اس بدگمانی کرتا ہے جس کے دل میں منافقت اور کفر ہے، وہ بدگمانی کرتا ہے کہ اللہ ہمارا کاروبار نہیں چلا رہا، اللہ ہماری دکانوں پہ گاہک نہیں بھیج رہا. میں سورۃ بقرہ بھی پڑھ رہا ہوں. اللہ سے ڈر جاؤ. سورتیں پڑھنا آپ کا عمل ہے، دعائیں کرنا آپ پہ فرض ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کی ایک مدت مقرر کی ہوئی ہے. قرآن کہتا ہے کہ جب تم کمائی کرتے ہو اس کمائی کا بندوبست بھی میں نے تمہارے لیے کیا ہے. اور اگر یقین نہیں آتا تو تاجر حضرات بیٹھے ہیں، ان سے پوچھو کہ 20 سال پہلے تمہارے پاس کیا تھا اور آج تمہارے پاس کیا ہے، یہ بندوبست کس نے کیا ہے؟ اور ان سے پوچھو
کہ آج بھی وہ لوگ آپ کے دوست اور رشتے دار ہیں جو 20 سال پہلے آپ جیسے تھے، لیکن آج بھی وہ اسی جگہ پہ کھڑے ہیں، غریب اور مسکین ہیں. آپ کے اندر ایسی کون سی خوبی تھی جو ان کے اندر پیدا نہیں ہو سکی؟ سوائے مقدر میں کسی چیز کا فرق نہیں ہے. اور اتنے اتنے ظالم حکمران، ان کو اللہ نے بے حساب دے دیا ہے، یہ ان کی اپنی کمائی نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے ان کو آزمائش کے اندر ڈالا ہوا ہے. اللہ نے اپنے پیغمبر کو ایسے کیا کہ ایک دن کھانا پکتا تھا اور ایک دن نہیں پکتا تھا، اور اسی پہ رسول اللہ کی وفات ہوئی ہے. اگر یہ دنیا کی چیزیں کوئی عزت والی چیزیں ہوتی تو پیغمبر علیہ السلام کو سب سے بڑھ کے اللہ نے عزت دی ہے. اور ایک جگہ پہ قرآن میں کہا کہ جتنی عزتیں ہیں میں نے ساری اپنے نبی کے لیے رکھ دی ہیں. ان العزت للہ ولرسول وللمؤمنین، میں نے ساری عزتیں اپنے پاس رکھی ہیں، پھر اس میں سے میں نے اپنے رسول کو سب سے پہلے دی ہیں، اور اس کے بعد اپنے رسول کے ماننے والوں کو دی. انسان جب بے عزت ہوتا ہے، اللہ تعالی ہم سب کو معاف فرمائے، اور جب اس کی توہین ہوتی ہے، جب اس کی انسلٹ ہوتی ہے، تو یاد رکھ لے کہ اللہ کا وعدہ ہے کہ یقیناً اس نے نبی پاک کی کوئی مخالفت کی ہے، اس وجہ سے اس کی بےعزتی ہوئی ہے. حضرت حسن البصری رحمۃ اللہ علیہ عمر بن عبدالعزیز کے دور میں سن 100 ہجری میں، 1300 سال پہلے، وہ فرماتے ہیں کہ جب میں اللہ کی نافرمانی کرتا ہوں تو اس کا اثر اپنے گھوڑے میں اور اپنی بیوی میں بھی دیکھ لیتا ہوں، دونوں میری بات نہیں مانتے، بیوی بھی ناراض ہوتی ہے اور گھوڑا بھی مجھے گرا دیتا ہے، کیونکہ میں نے اللہ کی کوئی نافرمانی کی ہوتی ہے تو اللہ اپنے ولیوں کو فوراً ٹھیک کر دیتا ہے اور منافقوں کو ڈھیل دے دیتا ہے. اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے. اللہ نے تعارف کروایا کہ جتنی تم کمائی کرتے ہو، تمہارے معاش کمائی کے ذریعے جو ہیں وہ میں نے تمہاری تخلیق سے پہلے دنیا میں پیدا کیے ہیں، اور درختوں کے پھل تمہارے سے پہلے لگائے ہیں، اور دریاؤں کے پانی میں روانی اور سمندروں میں مچھلیاں تم سے پہلے میں نے پیدا کیے ہیں. یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات ہے. پھر اللہ ایک جگہ پہ شکوہ بھی کرتے ہیں اپنے بندے سے، اس کو کیا ضرورت ہے شکوہ کرنے کی، وہ کمزور نہیں ہے. شکایت وہ کرتا ہے جو کمزور ہے، استغاثہ وہ کرتا ہے جو مظلوم ہے. اللہ کمزور نہیں ہے. اللہ کہتا ہے ذو القوۃ المتین، میں سب سے بڑی قوت کا مالک ہوں. اور وہ کہتا ہے وما تشاءون الا ان یشاء اللہ، تم کچھ نہیں کر سکتے، سب کچھ میں کر سکتا ہوں. اور وہ کہتا ہے اما یبدا الخلق ثم یعید، جو کسی مخلوق کو پیدا کرتا ہے پھر مار دیتا ہے پھر زندہ کرے گا، اس جیسا کوئی بھی نہیں ہے. اور وہ کہتا ہے کہ جن سے تم جا کے مانگتے ہو، سورۃ بنی اسرائیل کے 55 نمبر آیت میں اور 56 نمبر میں، وہ خود مجھ سے مانگ مانگ کے دنیا سے گئے ہیں. قرآن کہتا ہے یبتغون، وہ میرے سے رحمتیں مانگتے تھے، اور یخافون، اور میرے عذاب سے ڈرتے تھے، اور تم جا جا کے ان سے رحمتیں مانگتے ہو اور ان کے عذاب سے ڈرتے ہو. اور وہ کہتا ہے یغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء، میں جس کو چاہوں معاف کر دوں اور جس کو چاہوں عذاب دے دوں، کوئی مجھے نہیں پوچھ سکتا کہ تمہارا کیا قاعدہ کلیا ہے. حالانکہ اس کے قانون ہیں، اس کے قاعدے ہیں، اس کا نظام ہے، لیکن وہ جس قانون کو چاہے بدل کے رکھ دے. اس کا قانون ہے کہ آگ جلا دیتی ہے، وہ حضرت ابراہیم کو بچا لے تو کوئی اس سے سوال نہیں کر سکتا. لا یسأل عما یفعل وهم یسألون، اللہ کہتا ہے میرا تعارف یہ ہے کہ میں جو کروں مجھے کوئی پوچھ نہیں سکتا، اور تمہاری ایک ایک بات کا سوال ہوگا. ثم لا تسألن یومئذ عن النعیم، ملک شام کے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کون ہے، داتا کون ہے، حاجت روا اور مشکل کشا کون ہے. اللہ کے نبی کے صحابی ابو ذر فرماتے ہیں، مسکین اور غریب اور زاہد صحابی جس کی وفات کے وقت ٹوٹے ہوئے پیالے کے سوا ان کے گھر میں کچھ بھی نہیں تھا، اور وہ قیامت کے دن اٹھیں گے تو اللہ ان پہ اپنی نعمتوں کی بارش کر دے گا. اللہ کے نبی نے ان کو کہا تھا کہ سارے صحابہ ایک طرف کھڑے ہوں گے اور ابو ذر الگ سے کھڑا ہوگا، اس نے دنیا جمع ہی نہیں کی ہے، اتنی بڑی رحمتیں ہوں گی قیامت کے دن حضرت ابو ذر پہ. وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ فرماتے ہیں، حدیث قدسی، جب نبی پاک اللہ کا پیغام اپنے لفظوں میں دیں تو حدیث قدسی، جب اپنا پیغام اپنے لفظوں میں دیں تو حدیث نبوی، اور جب قرآن بیان کریں تو وہ اللہ کا کلام ہے. تین چیزیں ہیں. حدیث قدسی ہے کہ اللہ فرماتے ہیں یا عبادی، اے میرے بندو، کلکم جائعن الا من اطعمتو، تم میں سے ہر بندہ بھوکا ہے سوائے اس کے کہ جس کو میں کھانا کھلاؤں. قرآن کہتا ہے وہ یطعم ولا یطعم، اللہ سب کو کھانا کھلاتا ہے، لیکن دنیا میں کوئی شخص بتاؤ جو اللہ کو روٹی دے کے آتا ہو، جو اللہ کو پانی پلاتا ہو، نعوذ باللہ، وہ نہ کھاتا ہے نہ پیتا ہے نہ سوتا ہے. تمہاری نیند کو اللہ کہتے ہیں میں گہرا کرتا ہوں. ان سے پوچھو جن کو نیند نہیں آتی، دنیا جہان کے
علاج کروا لے، اللہ اگر نیند کی نعمت سے نہ نوازے تو کوئی نہیں سو سکتا. پھر کہتا ہے کہ تمہیں میں نیند بھی دیتا ہوں اور اس کو گہرا بھی کرتا ہوں. وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا، اور اگر میں رات کو نہ بھیجوں تو تم بے چین ہو کے مر جاؤ گے، اور سورج کو میں شام کو پلٹا کے واپس نہ لے جاؤں تمہاری زندگیاں عذاب بن جائیں گی. ہر روز اللہ کی رحمتیں، ہر شام کو اللہ کی نعمتیں، یہ سارے کافر اور مسلمان استعمال کر کے پھر بھی اللہ کی ناشکری کرتے ہیں. اور اللہ کو اس وقت بڑا غصہ آتا ہے جب وہ اللہ کو چھوڑ کے غیر اللہ کے پاس چلے جاتے ہیں. جس کے پاس نیند کی نعمت نہیں ہے، جس کے پاس خوراک نہیں ہے، جو آپ کو آکسیجن نہیں دے سکتا، جس کی اپنی ہوا بند ہو گئی اور مر کے مٹی کے نیچے چلا گیا، اور جو اپنی زندگی اور موت کا مالک نہیں ہے، اور لا یملکون موتن ولا حیاتن ولا نشورا، قرآن کہتا ہے کہ جن کو جا کے پکارتے ہو نہ وہ زندگی کے مالک ہیں، نہ موت کے مالک ہیں، نہ قیامت میں اٹھنے کے مالک ہیں، اور ان کو یہ بھی پتہ نہیں ہے وہ قیامت کے دن کب اٹھائے جائیں، کب قیامت آئے گی. اور وہم عن دعائہم لغافلون، اور جو ان کو پکارتے ہیں ان کی پکار سے وہ غافل ہیں، موت نے ان کے کانوں کو ان سے چھین لیا ہے. قرآن کہتا ہے والموتا یبعثہم اللہ یوم القیامہ انما یستذیب الذین یسمعون، لوگوں جو غیر اللہ کو جا کے پکارتے ہو تم کو سمجھ نہیں آتی کہ جواب وہ دے گا جو سنتا ہے. والموتا یبعثہم اللہ یوم القیامہ، اور جو مرے پڑے ہیں، جو فوت ہو گئے ہیں، ان کو تو قیامت کے دن ہوش آئے گی، اور جب ان کو ہوش آئے گی وہ کہیں گے کہ ہمیں ہماری خواب گاہوں سے کس نے جگا دیا ہے، وہ تو خواب گاہوں میں ہیں، وہ تو سوئے ہوئے ہیں، ان کو تو پتہ نہیں کہ ان کی قبر پہ کون آیا ہے، ان کو تو یہ علم نہیں کہ کس نے ان کے لیے دعا کی ہے. قرآن کہتا ہے اللہ کا واسطہ ہے، قرآن پڑھ لو. وہ کہتا ہے، اللہ کہتا ہے انما یستجیب الذین یسمعون، جا کے تم پکارتے ہو جواب تب آئے گا اگر وہ سنیں گے. پھر اپنے بارے میں کہتا ہے، ہر چیز میں اللہ نے دو چیزیں بیان کی ہیں، اپنی بڑائی اور دوسروں کی چھٹائی، اپنی عزت اور دوسروں کی کمزوری، اپنا غنا اور دوسروں کا فقر، اپنی بقا اور دوسروں کی فنا، اپنی عزت اور آبرو اور بلندی اور دوسروں کی پستی، اپنی زندگی اور دوسروں کی فنا اور موت اللہ نے بیان کی ہے. فرمایا وقال ربکم ادعونی استجب لکم، اللہ کہتے ہیں میں کہتا ہوں مجھے پکارو میں جواب دوں گا، تم محسوس بھی کرو گے. اور کتنے ہی لوگ ہیں، بلکہ آپ میں سے ہر شخص، اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں اللہ میری قسم ضائع نہیں کرے گا، ہم نے بھی اپنی دعاؤں کو قبول ہوتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، آپ نے بھی دیکھا ہوگا انشاءاللہ. اللہ کہتا ہے مجھے پکارو میں جواب دوں گا، لیکن بندے اس کو پکارتے پکارتے دوسروں کی طرف چلے جاتے. کسی کو پکارنے کے بارے میں، کسی سے دعا مانگنے کے بارے میں قرآن میں کوئی آیت ہو، حدیث ہو، کوئی جھوٹی حدیث ہو، سچی چھوڑو، کوئی جھوٹی روایت ہو، ضعیف ہو، کمزور، وہ ہمارے سامنے پیش کریں، ہم آپ کی بات مان لیں گے اور یہ بات چھوڑ دیں گے. کوئی ایک ضعیف روایت بھی نہیں ہے، کوئی ایک جھوٹی روایت بھی نہیں ہے، قرآن کی کوئی آیت نہیں جس میں لکھا ہو کہ اللہ کے سوا غیروں کو بھی تم پکار سکتے ہو، کوئی ایسی بات نہیں. حضرت زکریہ علیہ السلام اتنے بوڑھے ہو گئے تو چھپ چھپ سے اللہ سے بیٹا مانگ رہے ہیں کہ کوئی میری بات سن کے یہ نہ کہے کہ بوڑھے بڑھاپے میں تمہیں اب بچے یاد آ رہے ہیں، اس سر کی سفیدی میں تمہیں بچے مل سکتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا بھی اللہ چاہے تو مل سکتے ہیں، تو پھر مل بھی گئے. حضرت ابراہیم کو بڑھاپے میں اولاد ملی، حضرت یونس کو مچھلی کے پیٹ سے نجات ملی، اور قرآن کہتا ہے فَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَلِكَ فَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ، کہ ہم نے وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ، حضرت یونس نے جب ہم سے دعا کی مچھلی کے پیٹ میں اور سمندر کے اندھیرے میں اور رات کے اندھیرے میں، تین اندھیروں میں، اور جب ان کو اپنا ہاتھ بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا، اس وقت جب تڑپ کے چیخ کے دعا کی تو ہم نے ان کی دعا کو قبول کیا اور غم کی وادی سے ان کو نجات بخشی. اور پھر وہاں پہ اللہ نے کہا ہے کہ یونس کا قصہ ہم نے کیوں بیان کیا ہے، آپ کا یونس سے کیا لینا دینا، آپ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہو، یونس کا کلمہ تو نہیں پڑھتے، عیسیٰ کا کلمہ تو نہیں پڑھتے، موسیٰ کا تو نہیں پڑھتے، تو ہم یہ قصے کیوں بیان کرتے ہیں؟ قرآن کہتا ہے وَقَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ، جب تم بھی کسی مصیبت میں پھنسو گے تو ہم تم کو بھی نجات دے دیں گے. ہم نے صرف یونس سے پیار نہیں کیا، ہمیں ہر مومن سے پیار، ہمیں ہر مومن عزیز ہے یونس علیہ السلام کی طرح. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھتا ہوں، آپ نے فرمایا جس کسی شخص پہ مصیبت نازل ہو، پریشانی آ جائے، میرے بھائی یونس کی دعا پڑھو، اللہ اس کی مصیبت کو آسانیوں میں بدل دے گا. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین،
اے اللہ تیرے سوا کوئی میرا خدا نہیں، اور تو شرک سے پاک ہے، ہر قسم کی کمزوری سے پاک ہے، ظلم اور زیادتی میں نے اپنے اوپر کی تھی، تیرے طرف سے میرے اوپر کوئی زیادتی نہیں. یہ حضرت یونس کا پیغام ہے، یہ انبیاء علیہ السلام کی دعوت ہے. قرآن کی آیتیں آپ کے سامنے پڑی ہیں کہ اگر آپ کے خلاف کوئی جادو کر رہا ہے، چھپ چھپ کے وار کر رہا ہے، اس میں بھی اللہ کہتا ہے کہ وہ میں تمہیں اس سے بچا سکتا ہوں جس دشمن کا تمہیں پتا نہیں. تمہارے گھر میں بھی ہو سکتا ہے، بیوی بچے اور خامدوں میں بھی ہو سکتا ہے، بہن بھائیوں میں بھی، رشتہ داروں میں بھی. اللہ ان کو ہدایت نصیب فرمائے. فرمایا وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ، جو چھپ چھپ کے عورتیں جادو کروانے جاتی ہیں بدبخت، ان کی برائیوں سے بھی میں تمہیں نجات دیتا ہوں اور تمہیں پتہ بھی نہیں. جو دشمن تمہارے خلاف پلاننگز کر رہے ہیں وہ مجھے پتہ ہے، وہ تم کو پتہ نہیں ہے. میں اس مصیبت سے بھی اپنے بندوں کو نجات دیتا ہوں. پھر اللہ کہتے ہیں وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِ، لیکن بندے میری قدر کرنے کا حق ادا نہیں کرتے. وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، ساری زمین میری مٹھی میں ہوگی. وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِ، اور سارے ساتوں آسمان میرے دائیں ہاتھ کے ارد گرد لپٹے ہوئے ہوں گے. یہ آسمان اور زمین کی حقیقت ہے، اور 6 فٹ کے بندے کی کیا حقیقت ہے. اللہ تعالی ہمیں ہدایت نصیب فرمائے. وَآخِرُ دَعْوَانَا